دو اگست کو سورج گرہن کے باعث دنیا منٹ کے لیے اندھیرے میں دیکھیں سورج اور چاند یہ اللہ رب العزت کی آیات میں سے اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے نشانیاں ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے بارے میں فرمایا کہ یہ دونوں جو ہے نا کسی کی موت یا کسی کی زندگی کی وجہ سے گرہن نہیں ہوتے یعنی ایسا نہیں ہے کہ بڑا انسان فوت ہو گیا جیسا کہ زمانہ جاہلیت میں لوگوں کا یہ ایک ذہن تھا کہ کوئی اگر بڑا آدمی فوت ہو جاتا اور اتفاق سے اس دن سورج گرہن ہو جاتا یا چاند گرہن ہو جاتا تو لوگ کہتے کہ یہ فلاں کی موت کی وجہ سے گرین ہوا گیا اور ایسا ہی ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کہ آپ کا بیٹا غالبن ابراہیم نام تھا علیہ السلام وہ فوت ہوا تو سورج گریہن ہو گیا لوگوں نے کہا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا فوت ہوا ہے اس وجہ سے جو نا وہ گرہن ہو گیا ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو فرمایا کہ یہ دونوں جو ہے نا کسی کی موت اور زندگی کے لیے گرہن نہیں ہوتے بلکہ یہ اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے نشانی ہے اللہ رب العزت ان کو بے نور کر دیتا ہے تاکہ ان کے ساتھ اپنے بندوں کو ڈرائے یعنی اتنی بڑی بڑی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات ہیں بسا اوقات اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنی قدرت اور اپنا نظام اور اپنی طاقت جو ہے نا وہ لوگوں کے سامنے رکھنے کے لیے ان کو بے نور کر دیتا ہے کہ اتنی بڑی بڑی اگر مخلوقات اللہ تعالیٰ کے قبضے اور کنٹرول میں ہیں اللہ رب العزت جب چاہے ان کی روشنی کو ختم کر دے تو انسان تو پھر کچھ نہیں ہے تو انسان کو ڈرانے کے لیے اللہ رب العزت اس طرح کی نشانیاں ظاہر کرتا ہے جب چاند یا سورج گرہن ہو جائے جی جی تو سنت یہ ہے کہ نماز پڑھی جائے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سلاتِ خصوف پڑا کرتے تھے سلاتِ خصوف پڑا کرتے تھے تو اگر سورج یا چاند کو گرین ہو جائے تو دو رکت نماز پڑھنی چاہیے صحیح. اور جو ہے نا اس گرہن کی جو نماز ہے اس کا طریقہ عام نماز سے مختلف ہے صحیح دو رکت جو ہے نا وہ نماز ادا کی جائے اور ہر رکعت میں جس طرح دو سجدے ہوتے ہیں اس طرح دو رکوع کیے جائیں صحیح اس کا طریقہ یہ ہے کہ ایک رکت جب انسان پڑھے گا رکوع کے بعد عام طور پہ ہم سجدے میں جاتے ہیں عام نمازوں میں صحیح. لیکن جو چاند یا سورج گرہن کی نماز ہے اس میں یہ ہوگا کہ ایک رکوع کرنے کے بعد دوبارہ پھر ہم جو ہے نا وہ کراط کریں گے دوبارہ صحیح. پھر ہم ہاتھ باندھ لیں گے اسی طرف آاتح اور باقی جو ہے نا وہ کراط کریں گے پھر دوسرا رکوع کریں گے دوسرے رکوع کے بعد پھر ہم سجدے میں جائیں گے تو دو سجدے کریں گے اس طرح یہ جو ہے نا ایک رکعت مکمل ہو جائے گی اسی طرح پھر دوسری رکعت جو ہے نا وہ مکمل کی جائے گی اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس نماز میں کراط لمبی کیا کرتے تھے لمبی نماز پڑھی جائے لمبی جو ہے نا وہ قرات کی جائے تو دو رکعت جو ہے نا وہ نماز ادا کرنے کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیا کرتے تھے اور لوگوں کو صدقے کی ترغیب دیا کرتے تھے تو یعنی امام کو یہ چاہیے کہ دو رکعت جو ہے نا وہ نماز پڑھائے ایک کی اور اس کے بعد وہ مختصر سا خطبہ دے جس میں اللہ رب العزت سے لوگوں کو جو ہے نا وہ ڈرانے ڈرایا جائے اور اللہ رب العزت کی جو آیات ہیں نشانیاں ہیں اس کے بارے میں لوگوں کو بتایا جائے اسی طرح اس موقع پہ پھر لوگوں کو صدقے کی ترغیب دی جائے لوگ صدقہ جمع کریں جو ہے نا اس صدقے کو مسجد کے اوپر خرچ کر دیا جائے غربا کے اوپر جو ہے نا وہ خرچ کر دیا جائے یا کسی بھی رفعی کام میں اس کو جو ہے نا وہ خرچ کیا جا سکتا ہے تو سورج یا چاند اگر گرین ہوتے ہیں تو اس کا یہ طریقہ کار ہے